سر آپ نے بھی میرے سے یہ پوچھا تھا کہ آپ میری کیا ریکمینڈیشن ہے نیب کے اوپر, آپ نے اس کے اوپر ریفر کیا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ 2 کروڑ کی چیز انہوں نے 3 ارب کی دکھا دی تاکہ میں 50 کروڑ میں پھنس جاؤں. میں یہ کہہ رہا ہوں سر کہ جو نیب کا ہیڈ ہے اس کو سپریم کورٹ کے اپوائنٹ کرنا چاہیے, کیونکہ یہ تو پارٹ سائن ہو جاتا ہے. دیکھیں یہ پرابلم کیا آتا ہے, پرابلم یہ آتا ہے کہ اپوزیشن کہتی ہے یہ ہمارے نامنیز ہیں, دوسری گورنمنٹ وہ کہتی ہے, وہ اگری نہیں ہوتے, وہ اپنے سے امپائر دے دیتی ہے, وہ اپنے امپائر دے دیتا ہے, وہ پھر بیچ میں جا کے جو جو اس کیا کہہ رہے ہیں جو تھرڈ امپائر ہے وہ فیصلہ کر دیتا ہے, اور وہ جو نیب ہے وہ تھرڈ امپائر کو سنتی ہے. وہ ہمارے تو نیچے میرے تو ہمارے تو نیچے نیب نہیں. سر میں سب سے پہلے تو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس کا پہلے امپیکٹ دیکھ لیں, اور میں صرف یہ آپ کو فکر دکھانا چاہتا ہوں کہ اس کا امپیکٹ کیا ہوا ہے اس کیس کا. 2000 سے 2017 تک 295 ارب روپیہ ٹوٹل نیب نے ریٹریو کیا. 2018 سے 2021 تک 426 ارب روپیہ نیب نے ریٹریو کیا, جو ہمارے 2 اور 3 سال میں 480 ارب روپیہ نیب نے ریٹریو کیا. 23 کے اندر ٹوٹل نیب کے اندر جو پیسہ آیا وہ 3 لاکھ روپیہ, اور 24 کے اندر جو ٹوٹل نیب نے پیسہ ریکور کیا وہ 1.19 لاکھ آیا. اور سر میری صرف یہ ہے کہ ہم نے جو یہ سسٹم انہیریٹ کیا پارلیمنٹری ڈیموکریسی وہ انگلینڈ سے کیا ہے. اب انگلینڈ کے اندر 3 چیزوں کے اوپر جو ساری ان کی پارلیمنٹری ڈیموکریسی وہ بیس ہوتی ہے, مورالٹی, مورل اتھارٹی, رول آف لا, اور اکاؤنٹبلٹی آف دا پبلک ریپرزینٹیٹیوز. اور ان کی جو سب سے بڑی طاقت ہے وہ مورل اتھارٹی ان کی ایسی ہے کہ کسی کی ضرورت ہی نہ ہو کوئی ایسا کیس بنائے جس میں اس کو خود فائدہ ہو جائے. اس کی سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ ہمارے پاس لسٹ ہے کہ کتنے پالیٹیشنز کو اس سے فائدہ ہو گیا جنہوں نے یہ قانون بنایا تھا. اب اگر یا تو یہ کسی بھی دنیا کی پارلیمنٹ کے اندر اس طرح کو ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ قانون بنائیں اور آپ سارے خود بینیفیشری ہو جائیں, اور اس لیے سپریم کورٹ کے پاس ہم آئے ہیں. سر پارلیمنٹ وہ کر سکتی ہے جو کہ عوام کو جواب دے ہو, جو فارم 45 والی پارلیمنٹ ہو. دیکھیے صرف جا رہے ہیں جو پینڈنگ کیسز کو چھوڑ دیں, فارم 45 کورٹس میں پینڈنگ ہے, اس کے بارے میں اگر پاس نہ کریں تو مناسب ہو. میں یہ کہہ رہا ہوں عمران خان صاحب جی سر, مجھے نہیں پتا آپ نے میرا نوٹ پڑھا ہے یا نہیں پڑھا ہے. میں نے اس میں آپ کا سٹیٹمنٹ کوٹ کیا ہے کہ آپ کے 3 سال میں کون اس نیب کو کنٹرول کر رہا تھا. تو اب بات یہ ہے کہ کچھ ریالٹیز ہیں جو نہیں ہونی چاہیے. اب آپ کی سٹیٹمنٹ کے بعد جو ہے اس وقت ہمیں جو نظر آ رہا ہے وہ یہ جو امینڈمنٹس ہیں, یہ امینڈمنٹس اس میں کوئی ایسا گراؤنڈ نہیں ہے کہ اس کو سٹرائک ڈاؤن کیا جا سکے. اب سٹرائک ڈاؤن کرنے کے لیے دا بار از ویری ویری ہائی. اب آپ جو بات کر رہے ہیں درست کر رہے ہیں, جس طرح اس کی ورکنگ ہے وہ ہم نے کئی ایک ججمنٹس میں ہائی لائٹ بھی کیا ہے, وہ نہیں ہونا چاہیے. اس سے فنڈامنٹل رائٹس جو ہیں وہ وائلیٹ ہو رہے ہیں. ہر سال ڈیولپنگ ورلڈ سے منی لانڈر, پیسہ چوری کر کے لانڈر کر کے وہ جاتے ہیں ویسٹرن بینکس میں اور ٹیکس ہیونز میں, اینڈ دیٹ از $7,000 پڑے ہیں غریب ملکوں کے ٹیکس ہیونز کے اندر, جو ان کی اپنی لیڈس چوری کر کے لے کے گئی ہے. تو جو سب سے بڑا چیلنج ہمارے ملکوں میں ہے وہ ہم نے یہ کیسے, یہ جو پیسہ باہر جا رہا ہے, جو لیڈس لوٹ رہی ہیں, جو غریب غریب ہو رہا ہے, یہ روکنا کیسے ہے. اب میں سفر کر رہا ہوں اس سے, لیکن میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اس کا طریقہ ان کی مینجمنٹ ٹھیک کریں, ان کو نیوٹرل کریں, ان کے اندر میرٹ لے کے آئیں, وکٹمائزیشن نہ کریں. اور اس میں تو دوسری رائے نہیں ہے کہ کرپشن کو روکنا چاہیے, اس میں کسی کو کوئی اعتراض نہیں. میرے خیال میں کوئی ایسا آدمی نہیں ہوگا جو یہ نہ کہے کہ کرپشن ختم ہونی چاہیے. لیکن جب پارلیمنٹ اپنے آپ کو لیڈر بچانے کے لیے قانون بنا کے ختم ہی کر دیتے ہیں نیب کو, یہ کیسز نہیں کر سکتی عدالتیں.
ये सिर्फ आपकी जो स्पेशलाइज्ड इदारा है वो कर सकता है, लेकिन उसको ठीक करें बजाय उसको वो सारा व्हाइट कॉलर क्राइम के दरवाजे ही खोल रहे। इसमें कोई मैं एग्जैक्टली ख्वाजा हारिस से एट लेंथ कर दी और बड़ी आपकी लंबी आपस में डिबेट भी चली है उसके ऊपर। देखिए सर, मैंने तो सिर्फ इसलिए किया था अपने मुल्क के लिए, मुझे मैं जेल में हूं, मेरे लिए तो अच्छा है कि ये और डायल्यूट हो जाए, मेरे लिए आसानी होगी। मैं आपको बता रहा हूं कि जो मुल्क का हाल है इस वक्त, मुल्क बैंकक्रप्ट है, हमारे पास ना डॉलर्स है ना हमारे पास रुपए हैं, हम रोक ही नहीं सकते। जो दुबई लीग सही है 12 अरब, आपने जब बताया इनको ये इस कानून चेंज करने के बाद अब किसको पूछेंगे कि कोई पैसा बाहर कैसा चला गया। लोगों की एयरपोर्ट डॉलर्स की प्रॉपर्टीज बाहर पड़ी है, आपके पास तो अब कैपेबिलिटी नहीं है वो वापस लाने की। एमएलए तो आप जो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि म्यूचुअल लीगल जो असिस्टेंस है वो तो अब आप उसको वो उसकी तो इनवैलिड करके रख दिया है, तो मैं पैसे मुल्क से बाहर भिजवा दूं। असल तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है, गरीब लोग बेचारे वहां से रेमिटेंस भेजते, यहां से एलीट पैसा बाहर भेज देते।